کراچی میں کچھ دیر کی بارش کے بعد مختلف شاہراہوں پر پانی جمع ہو گیا. حسن اسکوائر، یونیورسٹی روڈ اور نیشنل اسٹیڈیم کے اطراف میں ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو گئی. اسی بارے میں اپڈیٹ کریں گے بابر سلیم. جی، کراچی کے مضافات میں تو کافی دیر سے بارش جاری تھی، لیکن کراچی شہر میں کچھ دیر کی بارش ہوئی ہے اور اس کے بعد شہر کی مختلف شاہراہیں اس وقت تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں. میں نیشنل اسٹیڈیم کے ساتھ متصل شاہراہ پر موجود ہوں، جہاں اس وقت گھٹنوں گھٹنوں پانی موجود ہے. میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت کتنا پانی جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. رکشے خراب ہیں، گاڑیاں خراب ہیں، درجنوں شہری اس وقت اس سڑک پر پھنسے ہوئے ہیں. جو شہری انتظامیہ ہے اس کی جانب سے نکاسی آب کے لیے کسی قسم کی مشینری اب تک یہاں پر نہیں پہنچی ہے. انتہائی مصروف شاہراہ ہے یہ، اور ذرا سی دیر کی بارش نے اس کو ڈبو دیا ہے. اس کے علاوہ بھی دیگر شاہراہیں ہیں، جس میں ڈالمیا روڈ ہے، راشد مناس روڈ ہے، شاہراہ پاکستان کا کچھ حصہ ہے، جہاں پر اس وقت پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے گاڑیوں کی طویل قطاریں ہیں. شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ابرے کرم، اچھی کے لیے ایک نئی مشکل بن رہی ہے. جی.